وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر بس اسٹینڈ پر مسافروں کو بہترین سہولیات کی فراہمی اور کرایہ نامہ پر عمل درآمد کروایا جا رہا ہے. اس حوالے سے ڈپٹی کمشنر بہاڑی سید آصف حسین شاہ نے جنرل بس اسٹینڈ کا دورہ کیا. ڈپٹی کمشنر سید آصف حسین شاہ نے کرایہ نامہ اور مسافروں کو فراہم کی جانے والی سہولیات کا جائزہ لیا اور مسافروں سے خود کرایہ وصولی بارے دریافت کیا, جس پر مسافروں نے کرایہ نامہ پر عمل درآمد بار اطمینان کا اظہار کیا. ڈپٹی کمشنر نے ٹکٹ کاؤنٹر عملہ کو کرایہ نامہ پر سختی سے عمل کرنے کی ہدایت کی اور کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر بس اسٹینڈ پر مسافروں کو بہترین سہولیات کی فراہمی اولین ترجیح ہے.